السلام علیکم ساتھیوں آج ایک بہت اہم موضوع پر بات کریں گے یہ ایک بہت اہم تعلیم اپنے عہد کو پورا کرنا ہے آج کل کے معاشرے میں ایک یہ بھی بیماری عام ہے بات کرو تو مکر جاؤ وعدہ کرو تو اسے پورا کرنے میں ٹال مٹول سے کام لو جب کوئی عہد کرو تو اس کو توڑنے کے بہانے تلاش کرو کیونکہ دوسری طرف بہتر مفاد نظر آ رہا ہوتا ہے اور یہ باتیں انفرادی طور پر بھی اور جہاں پانچ دس افراد اکٹھے مل کر کام کر رہے ہوں کوئی مشترکہ کاروبار ہو وہاں بھی اور بد قسمتی سے ملک ملک سے بھی جب معاہدے کرتے ہیں تو بد اہدی اور زیادتی کر رہے ہوتے ہیں خاص طور پر جب کسی امیر ملک اور غریب ملک میں کوئی معاہدہ ہو تو بعض دفعہ اپنے مفاد بنوانے کی خاطر دباؤ ڈالتے ہیں اور اگر دباؤ میں آنے سے کوئی انکاری ہو تو پھر معاہدوں میں بد عہدیاں شروع ہو جاتی ہیں تو بہرحال یہ ایک ایسی برائی ہے جو شخصی معاہدوں سے لے کر بین الاقوامی معاہدوں تک حاوی ہے سب تک پھیلی ہوئی ہے لیکن اللہ تعالی ہم سے کیا چاہتا ہے فرمایا اگر تم میری محبت چاہتے ہو یہ چاہتے ہو کہ میں تم سے راضی رہوں یہ چاہتے ہو کہ میں تمہاری دعاؤں کو سنوں تو تقوی اختیار کرو مجھ سے ڈرو میری تعلیم پر عمل کرو اور تعلیم میں سے بھی ایک بہت اہم تعلیم اپنے عہد کو پورا کرنا ہے اپنے وعدوں کا پاس رکھنا ہے تو قرآن کریم نے مختلف پیراؤں میں مختلف حالات میں عہد کی جو صورتیں ہو سکتی ہیں ان پر روشنی ڈالی ہے فرماتا ہے کہ نیکیاں قائم کرنے کے لیے حقوق اللہ حقوق اللہ بھی ادا کرو اور ان کو ادا کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ سے کیے گئے عہد کو بھی پورا کرو اور بندوں سے کیے گئے معاہدوں اور وعدوں پر بھی عمل درآمد کرو اور حقوق العباد بھی ادا کرو اور ان کو ادا کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ سے کیے گئے وعدوں کو پورا کرو امرا امام راضی اپنی تفسیر میں لکھتے ہیں اوفو بال احادی خدا و تعالیٰ کے اس حکم کے مشابہ ہے کہ یا ایو اللہ زینہ امن و اوف اور اس قول میں تمام عقد مثلا عقد بئی عقد شرکت عقد نظر عقد صلاح اور اکد نکاح وغیرہ سب شامل ہیں۔ تو کہتے ہیں کہ اس آیت کا منشا یہ ہے کہ دو انسانوں کے درمیان جو بھی عقد ہو اور جو عہد قرار پائے اس کے مطابق دونوں پر اس کا پورا کرنا واجب ہے تفسیر کبیر راضی جلد پانچ بہت سے جھگڑے اس بات پر ہو رہے ہوتے ہیں کہ فروخت کرنے والا کہتا ہے کہ میں نے فلاں چیز اتنی تعداد میں دی یا اگر زمین کا معاملہ ہے تو اتنا رقبہ دیا اور معاہدے میں اتنا ہی لکھا ہوتا ہے لیکن اصل میں موقع پر کچھ اور ہوتا ہے اب بیچنے والا اپنے اس عمل کی وجہ سے اس سودے میں بدہدی کا مرتکب ہو رہا ہوتا ہے اور جھگڑے ہوتے ہیں پھر جھگڑے عدالتوں اور پولیس میں جاتے ہیں کیس بن رہے ہوتے ہیں تو ایک فریق تو بدہدی کا مرتکب ہو رہا ہوتا ہے اور دوسرا بے سبری بے صبری اور کم حوصلے کا پھر جیسا کہ امام راضی نے لکھا ہے کاروبار میں شاکت داریاں ہیں اس سے بھی عہد کی پابندی کی ضرورت ہے معاہدے ہوتے ہیں جس جس کا جتنا جتنا حصہ ہو جتنا جتنا شیئر ہو اس کے مطابق کاروبار ہوگا پھر یہ کہ کس نے کیا کام کرنا ہے کس نے کتنا سرمایہ لگانا وغیرہ وغیرہ لیکن اگر کسی فریق میں بھی معاید کسی فریق میں بھی کوئی بد نیتی پیدا ہو جائے تو پھر اس کے ساتھ ہی اہدی بھی شروع ہو جاتی ہے چلیں جی کیسا لگا آج کا ٹاپک اگر آپ کو اچھا لگا ہے تو لائک شیئر اینڈ